أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو امید کرتے ہیں تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ دوستوں کو ہستا اور مسکراتا رکھے اور آپ دوستوں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتے رہیں۔ تو آج پھر آپ کے لیے محبت کا ایک بہت ہی زبردست اور لاجواب عمل لے کر حاضر ہوا ہوں۔ کسی بھی انسان کو آپ نے اپنا دیوانہ بنانا ہو یا کسی بھی انسان کے دل میں اپنے لیے محبت ڈالنی ہو یا کسی بھی روٹھے ہوئے انسان کو منانا ہو یا دنیا میں کسی بھی شخص کو اپنی اسیر بنانا ہو، کسی بھی عورت، لڑکی، آنٹی یا بابی کے دل میں اپنی محبت کی آگ بڑھکانی ہو، تو جو دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں ان کو اس عمل کی اجازت لینی ہوگی۔ اجازت کے لیے آپ نے بغیر سکپ کیے، بغیر کاٹے پورا ویڈیو دیکھنا ہے۔ ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو بالکل بھی یہ عمل کام نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں، پہلی مرتبہ آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہو کہ ہر انسان آپ کے ساتھ محبت سے، پیار سے بات کرے، ہر انسان آپ کا اسیر ہو، ہر انسان آپ کی عزت کرے، ہر انسان آپ سے محبت سے بات کرے، تو دوستو اس عمل کو آپ نے صرف اور صرف ایک مرتبہ کرنا ہے، اور اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کو نصیب ہوگا کہ جس کسی بھی انسان کے سامنے آپ جاؤ گے وہ آپ کا دیوانہ ہوگا، جس کسی انسان سے آپ بات کرو گے وہ آپ کے ساتھ عزت سے پیش آئے گا۔ کسی بھی روز دوستو آپ نے باوضو ہو کر، وضو کی حالت میں پاک صاف ہو کر پاک صاف جگہ پر بیٹھ جانا ہے، ایک صاف کاغذ لینا ہے، اور ابھی دوستو آپ کو سکرین پر ایک نقش دکھایا جا رہا ہے، اس کو آپ نے کالی سیاہی کالے مارکر کی مدد سے بنا لینا ہے، اور اس کو بنا لینے کے بعد کسی کو کچھ پلانے کی یا اس کاغذ کو، اس تعویذ کو کہیں دفن کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس تعویذ کو بنانے کے بعد آپ نے فولڈ کر لینا ہے، اور فولڈ کر لینے کے بعد کسی دھاگے یا ڈوری میں کے ساتھ پرو کر تو آپ نے بنا کر یا تو سر کی ٹوپی میں رکھ لینا ہے، آپ ٹوپی پہنتے ہیں تو، اور اگر آپ ٹوپی نہیں پہنتے تو اس تعویذ کو یا تو آپ اپنے پرس میں یا پھر اپنی گردن میں ڈال لیں۔ اگر گردن میں آپ نہیں ڈال سکتے تو اس کو اپنے دائیں بازو میں ڈال لیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر ایک وہ انسان جو غصے میں رہتا ہو اور جو انسان آپ کے ساتھ نفرت سے پیش آتا ہوگا، جو انسان آپ سے جھگڑا کرتا ہوگا، تو اس تعویذ کو آپ نے اپنے پرس میں ڈال کر یا اس کو اپنے دائیں بازو میں باندھ کر اس شخص کے پاس جاؤ گے جو آپ کا دشمن ہوگا۔ تو جو انسان آپ کے ساتھ محبت نفرت سے بات کرتا ہے وہ آپ کے ساتھ محبت سے بات کرنے لگے گا، آپ کے پیار میں گم ہونے لگے گا، اور آپ کے ساتھ بہت ہی زیادہ محبت سے پیش آئے گا، تاکہ آپ کی اگر جان کا دشمن بھی ہوگا تو وہ بھی آپ کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئے گا۔ دوستو جو بھی دوست اس عمل کو کرنا چاہتا ہے، اجازت لینا چاہتا ہے، جو طریقہ بتایا اس کے مطابق کریں، آپ کو اس عمل میں کامیابی مل جائے گی، محبوب آپ کے پاس آ جائے گا، اپنی ساری نفرتیں محبت میں بدل دے گا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا ہو جائے گا۔ آپ کے بغیر اس کو چین نہیں آئے گا، اس کو سکون نہیں ملے گا، وہ صرف اور صرف آپ کا عادی ہو جائے گا اور آپ کا دیوانہ بن جائے گا۔ جو دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، اجازت کے لیے بغیر سکپ کیے، بغیر کاٹے پورا ویڈیو دیکھیں، ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو پھر بالکل بھی یہ عمل کام نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، پہلی دفعہ ہیں، یا اگر ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، بیل کے بٹن کو دبانا
हरगिज़ मत भूलें। मुझे अब इजाज़त दें दोबारा किसी ऐसे नए अमल के साथ आप दोस्तों से फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए दोस्तों, अल्लाह आप तमाम दोस्तों का निगेबान। वालेकुम अस्सलाम।